अस्सलाम वालेकुम। क्या फिफ्थ जनरेशन वार के मुजाहिद थक गए हैं या मायूस हो गए हैं? ये बहुत अहम सवाल है जो पाकिस्तान की नज़रियाती सलामती से जुड़ा हुआ है। कहानी बहुत पीछे से शुरू होती है। जब अमेरिका अफ़गानिस्तान से निकलने की कोशिश कर रहा था तो उसने पाकिस्तान में अपने प्रॉक्सीज़ को एक्टिव किया था ताकि उनको निकलने में सहूलत हो, और जिसमें सबसे बड़ी कौम परस्त जुमात पीटीएम की शक्ल में बिल्कुल मशरूम्स की तरह उभर के आ गई, और उसने एक गलीज़ प्रोपेगंडा पाकिस्तान फ़ौज, इदारों और पाकिस्तान की सलामती के हवाले से शुरू कर दिया। और वो इतना ज़बरदस्त और मुनज़्ज़म प्रोपेगंडा था कि उसके सामने सिर्फ फ़ौज कभी भी उसको शिकस्त नहीं दे सकती थी। अगर पाकिस्तान के पढ़े लिखे, बाशऊर और सोशल मीडिया पे एक्टिव लोगों ने, जवानों ने, ख़वातीन ने, बूढ़ों ने उस फिफ्थ जनरेशन वार में पाक फ़ौज का साथ नहीं दिया होता तो उनके लिए बड़ी मुश्किल हो जाती। पीटीएम के प्रोपेगंडे के पीछे इंडिया की इन्फो लैब, जो यूरोप की इदारा है, उसने बेनकाब किया था कि इंडिया ने किस मुनज़्ज़म तरीके से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगंडा वार शुरू किया था, और जिसको फिर यहाँ हमारे कुछ लोग जाने अनजाने में उसका शिकार हुए और पूरी तरह पाक फ़ौज को बदनाम करने में लगे रहे थे। उनके सुरगना जो थे वो मोहसिन दावड़ और अली वज़ीर थे। आज आप देखिए कि वो दोनों कहाँ हैं। फिर उसके बाद जब पीडीएम की तहरीक शुरू हुई तो मुस्लिम लीग नून और बाकी जुमातों के लोगों ने फ़ौज पे शदीद तनकीद की, जनरल बाजवा और जनरल फैज़ का नाम ले लेकर। उस वक्त भी ये पढ़ा लिखा तबका जो ज़्यादातर पीटीआई में शामिल था, और न्यूट्रल लोग भी थे जो समझते थे कि पाकिस्तान की फ़ौज को बदनाम करना या उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगंडा करना पाकिस्तान की सलामती के लिए बहुत ख़तरनाक है। उस वक्त भी बहुत सारे लोगों ने बग़ैर किसी ज़ाती लालच और मुफाद के पाकिस्तान की नज़रियाती सलामती और दिफा में अपना बेहतरीन किरदार अदा किया। आप मेरे पिछले फेसबुक पे और मुख्तलिफ फोरम्स पे पोस्टें देख लें तो हमने दिन में 100, 150, 200 पोस्टें करके पाक फ़ौज की दिफा का फरीज़ा अंजाम दिया था। मेरे जैसे बहुत सारे गुमनाम मुजाहिद, मेरे जैसे बहुत सारे पढ़े लिखे बाशऊर लोग जो सोशल मीडिया को जानते थे और इस्तेमाल करते थे, उन्होंने बेलौस पाकिस्तान की खिदमत की और अपने इदारों के साथ खड़े रहे। दूसरी तरफ यही सारे लोग जो पाक फ़ौज को बदनाम कर रहे थे, उनको मुंह तोड़ जवाब देने में हमा वक्त 24 घंटे एक्टिव रहते थे। पीटीएम से लेके और पीडीएम से तक आपने देखा होगा कि बलूचिस्तान के एक जलसे में शाह अहमद नूरानी ने आज़ाद बलूचिस्तान का नारा भी लगाया था, उसका भी हमने मुंह तोड़ जवाब दिया था। अली वज़ीर ने कहा था कि मेरा दिल चाहता है कि जो पाक अफ़गान बॉर्डर पे ये जो बाड़ लगी है, मैं फ़ौजियों की गर्दनों के गिर्द ये बाड़ करके और फ़ौजियों को यहाँ लटका दूँ। अली वज़ीर के बाद मोहसिन दावड़ के जलसों में ये होता था कि ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, और इन नारों का भी पाकिस्तानी अवाम, बाशऊर अवाम ने फ़ौज के साथ मिल के उसका मुँह तोड़ जवाब दिया था। हमें बताया गया था कि ये फिफ्थ जनरेशन वार है और ये हम अकेले नहीं लड़ सकते, अवाम को हमारे साथ लड़ना होगा। एक वक्त ऐसा आया कि मेजर जनरल आसिफ गफूर से एक सहाफ़ी ने पूछा कि आईएसआई में कितने लोग हैं, तो उसने जवाब दिया था कि 22 करोड़ लोग आईएसआई के एजेंट हैं। हमें उस पर फ़ख्र था। वो जो स्टेटमेंट था वो हमारे खिदमात का एतराफ़ था, वो इस बात का एतराफ़ था कि सोशल मीडिया पे जो लोग बेलौस हो के पाक फ़ौज के साथ खड़े हैं और उनके ख़िलाफ़ जो प्रोपेगंडा हो रहा है उनका भरपूर जवाब दे रहे हैं, ये बहुत खुशी की बात थी। लेकिन फिर हालात ने एक पलटा खाया। हालात ने पलटा ये खाया
کہ معیشت ٹھیک چل رہی تھی، بہترین اداروں کو ٹریک پہ لے کے آ گیا تھا، جی ڈی پی 6% پہ آ گئی تھی. اب نیوٹرل اداروں نے یہ بتا دیا ہے. اسٹیٹ بینک میں ریزرو $22 ارب تھے، ایکسپورٹ آپ کے $30 ارب پہ جا رہے تھے، ریمیٹنسز $31 ارب پہ ہو گئی تھی، ٹیکسٹائل سیکٹر بوم کر رہا تھا. اس وقت آپ نے امریکی رجیم چینج میں ایک غلطی کی، اور یہ غلطی ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کی، کیونکہ یہ جو ایک دوسرے کا پیٹ پالنے کی کوششوں میں لگے ہوئے تھے، ان کو ایک ساتھ بٹھانا بغیر ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ممکن نہیں تھا، جو اپنے آپ کو نیوٹرل کہتے تھے. اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ فوج اور اداروں کے خلاف عوام میں جذبات منفی ہو گئے، جو بہت بدقسمتی کی بات ہے. وہ جو 5th جنریشن وار لوگ بے لوث ہو کے لڑ رہے تھے، اب ان میں مایوسی پھیل گئی تھی، اور مایوسی کی مین وجہ لوگ اپنے فوج سے اب بھی محبت کرتے ہیں، لیکن کچھ شخصیات کی غلطی کی وجہ سے پورے ادارے کی عزت داؤ پہ لگ گئی. اب لوگوں میں وہ جذبہ نہیں ہے. میں اکثر فیس بک اور سوشل میڈیا پہ دیکھتا ہوں کہ لوگوں کے جذبات اب وہ نہیں رہے جو محبت برے تھے، اب وہ منفی ہو گئے ہیں. یہ جو 5th جنریشن وار میں یہ مرحلہ آیا ہے، یہ بہت خطرناک ہے. بارڈر پہ کھڑا فوجی صرف بارڈر کی حفاظت کر سکتا ہے، لیکن نظریاتی سرحدوں کی حفاظت یہ عام ہمارے جیسے عوام کرتے ہیں، جن کا کوئی ذاتی مفاد نہیں ہوتا. وہ صرف اپنے پاک فوج کے ساتھ اور پاکستان کی محبت میں یہ سب کچھ کر رہا تھا. لیکن یہاں اب سوال یہ پیدا ہو گیا کہ ان لوگوں میں مایوسی کیوں پھیل گئی؟ انہوں نے 5th جنریشن وار سے مجاہد تک کیوں گئے؟ انہوں نے اب اس لڑائی کو لڑنے سے انکار کیوں کیا؟ وہ اس وجہ سے کہ جو امپورٹڈ اور کرپٹ ٹولہ پاکستان پہ مسلط کیا گیا، عوام یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے مرضی کے بغیر ممکن نہیں تھا، اور ان کی کوششیں اس میں شامل تھی. لوگوں کو لوٹے بنانا، ان کو ایک دوسرے کے جانی دشمن تھے، ان کو ایک چھت تلے اکٹھے کرنا، یہ ممکن نہیں تھا. ہماری تاریخ یہ بتاتی ہے. اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو پڑھا لکھا طبقہ تھا ان میں مایوسی پھیل گئی، اور وہ جو فوج کے دفاع میں ہوتے تھے وہ اب نیوٹرل ہو گئے. ان کا کردار اب وہ نہیں رہا جو ہر وقت آپ کے دفاع کے لیے کھڑے رہتے تھے. یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. اگر آپ عمران خان کو ہٹا کے کچھ اچھے لوگوں کو، نیک ناموں کو لے کے آتے، پھر بھی لوگوں کو اتنا دکھ نہیں ہوتا. لیکن جنہوں نے 30-35 سال اس ملک کو بری طرح لوٹا ہے، اور یہ جمہوری پارٹیاں نہیں ہیں، یہ خاندانی لمیٹڈ کمپنیاں ہیں، جن کا آپ کو بھی پتہ ہے مختلف مواقعوں پہ جنرل باجوہ صاحب نے صحافیوں سے انہی لوگوں کے کرمنل ریکارڈ کے بارے میں باتیں کی ہیں، ان لوگوں کی کرپشن کے بارے میں باتیں کی ہیں، اور اب آپ ان صحافیوں سے کہتے ہیں کہ اب آپ ان کے خلاف مت لکھیے گا. یہ بہت مشکل ہے. آپ نے ہی ہمارا ذہن بنایا تھا کہ یہ ملک دشمن ہے، یہ ملک کو لوٹ کے کھا گئے ہیں، اور اب آپ کہتے ہو کہ اس کے خلاف مت بولیے گا. تو اس کا جو رسپانس ہے ان لوگوں سے نفرت میں آپ بھی نشانہ بن رہے ہیں. میرے خیال میں وہ جو 5th جنریشن وار کے مجاہد تھے وہ اب تکنا شروع ہو گئے ہیں، جو بہت ہی خطرناک علامت ہے. کل کو اللہ نہ کرے پاکستان پہ کوئی مشکل وقت آیا تو یہ لوگ اس طرح دفاع میں آگے نہیں ہوں گے جس طرح پہلے آپ کے ساتھ تھے. آپ کی اچھی اور بری ہر چیز کا دفاع کرتے تھے، لیکن اب لوگوں نے سوچنا شروع کر دیا ہے، اور اب لوگ سوال اٹھاتے ہیں کہ اتنا بجٹ کا کے بھی اگر ہماری فوج صرف سرحدوں کے دفاع میں ہے اور اندرونی چوروں سے جو ملک کو دیمک کی طرح کاٹ رہے ہیں وہ نیوٹرل رہتے ہیں، تو ایسی فوج کا پھر ہم کس طرح دفاع کر سکتے ہیں؟ یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. سوچئے، سوچنا جرم نہیں ہے. اب لوگ سوال اٹھاتے ہیں، اور سوال اٹھانا ان کا حق ہے، کیونکہ عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے ان اداروں کے اخراجات پورے ہوتے ہیں، ان اداروں کے سیلریز پوری ہوتی ہیں. یہ بڑا اہم سوال ہے
کہ جو اب 5th جنریشن وار میں کے مجاہد تک گئے ہیں یا مایوس ہو گئے ہیں، اس کا فوراً کوئی تدارک کرنا چاہیے، ورنہ یہ پاکستان کی سلامتی کے لیے بہت خطرناک ہے۔ شکریہ۔